حضرات شوال مہینے جو چند نظر اچھی ویو آئے سبانے عید آئے خبردار اللہ بسم اللہ عید جو مبارد عید انسان کون کھائیں دائے برملہ کھائیں دائے ماں تے ہو عید مبارکہ عزت ہے فتن سانگر قربان جی شادی بھی تھی دی برشا جو رکھو زال تو کہ قبول ہے قبول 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 خبردار یہ نکاح نہ تھیندو اڑے چورن متا تئی مور مانو